سامعین و حضرات مومنین اور مومنات کو اور ڈائس پر بیٹھے ہوئے سبھی ہمارے معزز عالم دین اور خصوصی طور پر مولانا اشفاق صاحب کو تہ دل سے اور ہمارے حسینی فنڈ کے جتنے بھی اراکین یہاں موجود ہیں نہیں ہیں سب کو تہ دل سے میں جشن زینب کی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ کی خدمت میں اپنا سلام عرض کرتا ہوں۔ اس محفل میں آج مجھے لگتا ہے کہ آپ نئے انداز میں دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ جو نیا ہمارا ہم وہی ہیں، کچھ عطا کی ہے وہ انہی کی عطا کی ہوئی ہے جن کی محفل، کیونکہ مجھے ایک محفل یاد آ رہی تھی، یہاں پر ایک شاعر تھے خورشید، جہاں تک خورشید میرے تھی، بڑے اچھے اشعار پڑھ رہے تھے، ہم سامنے جیسے ہمارے مومنین بھائی بیٹھے ہیں وہاں بیٹھے تھے، اکثر ہم وہیں بیٹھے ہی کرتے تھے، چونکہ بہت دنوں کے بعد مجھے یہ حوصلہ ہو پایا کہ اپنے عالموں کے بیچ میں بیٹھ کے بھی کچھ حاصل کر لیا کرو، تو جب ان کی اجازت ہو گئی تو میں آ جاتا ہوں، ورنہ اس سے پہلے میں سامنے ہی رہتا تھا۔ تو یہ تو محبت ہے ان کی کہ ہم کو یہاں پر بلا لیا۔ بہرحال ہم سب تو وہاں پر ہم بیٹھے تھے اور بڑے زبردست اشعار وہ پڑھ رہے تھے، نذیر بھائی یہیں بیٹھے تھے، جہاں تھے یہیں پر یہ بیٹھے ہوئے تھے، اور جبو بھائی ادھر بغل میں تھے ہمارے، تو مجھ سے رہا نہیں گیا، سردیاں تھیں، میں وہاں سے اٹھا اور اٹھ کر میں نے اس شاعر کو گودی میں اٹھا لیا تھا، اس کا ویڈیو بھی غالباً یہاں کہیں بھی ہوگا کسی کے پاس، تو وہ بڑے اچھے اشعار پڑھ رہے تھے، تو وہ دن مجھے آج یاد آیا۔ بہرحال آپ سب کی محبت اور یہ تبرک، ویسے صحیح بات ہے یہ تبرک ہے، لیکن سچ مانو اس کے حقدار آپ ہیں، آپ ہیں جو رات بھر یہاں بیٹھ کر محفل کو سنتے ہیں اور جو آپ کو رات بھر محفل سناتے ہیں۔ بہرحال چند باتیں نویز بھی، کیونکہ آپ سب محفل سننے آئے ہیں، اور اسی سلسلے سے ہی میں بات کروں گا کہ آج جو کچھ بھی مجھے اس جگہ پر میں پہنچا ہوں اس میں سب کچھ اگر ہے ہمارے پاس تو صرف اور صرف پنجتن پاک کا صدقہ ہے، اور میری کوئی یہ جو کچھ بھی مجھے ملا ہے اسی در سے ملا ہے۔ اب آپ یہ اندازہ لگائیے کہ اس در سے آنے والوں کو کیا کیا نہیں ملتا ہے، اس کا اندازہ وہ لوگ لگائیں جنہیں نہیں مل پاتا ہے، یا ان کے کہیں عقیدت میں کچھ نہ کچھ کمی ہے، میرا ماننا یہ ہے۔ اس دل سے آپ اگر ان کے پاس جائیں گے تو مانگنا تھوڑی پڑتا ہے، اس آنے والے کی ارادے کو سمجھ جاتے ہیں یا عطا کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے ہر انسان کا، آپ کا، ہمارا، سب کا ایک ارادہ تو ہوتا ہی ہے، اور اس ارادے کے تحت اور ہم ہمارے بھائی جبو بھائی کو ان کا چونکہ نک نیم ہی میں لیتا ہوں، اور ان کو دلی مبارکباد اور ان کی صحت اور لمبی عمر کے لیے بھی دعا کرتے ہیں آپ سب کے بیچ میں، کہ تاکہ یہ اس طرح سے اس محفل کو اور حسینی فنڈ کو، آل انڈیا شیعہ حسینی فنڈ کو، جس طرح سے انہوں نے تمام لوگوں کو، ہم جیسے چھوٹے چھوٹے لوگوں کو، ہم سے عمر میں بہت چھوٹے ہیں، یہ بات صحیح ہے کہ ان کا پیار ہم سب کو ملتا ہے، لیکن انہوں نے جس طرح سے کہتے ہیں کہ تنکا تنکا جوڑ کر یہ آشیانہ بنایا ہے، یہ واقعی میں ہم سب کو ان کو اوارڈ کرنا چاہیے، لکھنؤ کے تمام مومنین کو انہیں اوارڈ کرنا چاہیے۔ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ ان کی میں تعریف کر رہا ہوں، کیونکہ اس طرح کی محفلیں اپنے آپ میں مسلسل، اور جس طرح کے اور کام یہ کرتے ہیں قوم کے لیے، بھائی میں تو قوم کے لیے یہ ہو گیا کہ ایک چہرہ ہو گیا، کہ حکومت میں آپ کے ایک بھائی کو وہاں پر مولا کے صدقے میں جگہ مل گئی، آج مل گئی نا۔ میں نے ان کے ساتھ کئی ایڈمنسٹریشن کی میٹنگیں اٹینڈ کی ہیں جس میں یہ پرزور طریقے سے قوم کے لیے لڑتے بھی میں نے ان کو دیکھا، اپنی آنکھوں سے میں وہاں شاہد رہا ہوں، میں اس ڈائس سے کہہ رہا ہوں۔ اس لیے تمام اور لوگ بھی جو احتجاج یا قوم کے مسائل کو لے کر لڑتے ہیں، ہم سب کا احترام کرتے ہیں، اور واقعی میں
ان لوگوں کے لیے بھی ہم سب کو مل کر ایک پروگرام آرگنائز کرنا چاہیے بصدقے محمد و آل محمد کے، یہ کم سے کم ایسے لوگوں کو بھی تو آپ، یہ تو ہمیشہ ہر سال ہر لمحہ جب کوئی ولادت ہوتی ہے تب یہ ہر ولادت میں ہمیں آپ کو بلا کر نوازتے ہیں، مولا ان کو خوب نوازے گا، لیکن سچائی یہ ہے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ ہماری حکومت رہتے ان جیسے لوگوں کو بھی ہماری حکومت کی طرف سے نوازا جائے تب تو اچھا لگے گا۔ جو بھی لوگ لکھنؤ شہر میں اس طرح کی محفلیں و مقاصدے کراتے ہیں، کیونکہ یہ بھی ایک پیغام ہے تمام دنیا کو، یہاں سے جو پیغام جاتا ہے وہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا میسج ہوتا ہے، کیونکہ یہی تو حقیقت ہے، باقی سب فسانہ ہے۔ یہی ایک حقیقت ہے، باقی تو سب فسانہ ہے۔ بہرحال آپ آتنکواد کے خلاف بات کرتے ہیں، دنیا پریشان ہے آتنکواد سے، سمجھ ہی نہیں پاتی ہے۔ در اہل بیت پہ آئیے تو در اہل بیت نے بتایا کہ آتنکواد کیا ہے اور آتنکواد کو کیسے ختم کیا جاتا ہے۔ اگر سیکھنا ہے تو اس طرح سے سیکھیے، جن کی محفل ہے دنیا میں، سب سے پہلے اگر آتنکواد کا کوئی شکار ہوا ہے دنیا میں، سب سے پہلے کوئی آتنکواد کا اگر شکار ہوا ہے تو وہ میرے مولا حضرت علی ابن ابی طالب ہیں، جن کو مسجد کے اندر جس طریقے سے شہید کیا گیا، یہ اپنے آپ میں اس سے بڑی کوئی مثال آتنکواد کے چہرے کو اٹھنے کے لیے نہیں۔ آپ اور ہم بات کرتے ہیں، سماج بات کرتی ہے، آتنکواد کا مذہب نہیں ہوتا، آئیے دکھائے کیسا مذہب ہوتا ہے آتنکواد کا۔ مذہب کے چولے میں ہی تو آتنکواد ہوتا ہے، اب اس سے زیادہ اور نمایاں کیا بات ہو سکتی ہے؟ اور ہم لوگ، ہم مظلوم کے ماننے والے ہیں، پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی ہیں، ہمیشہ آتنکواد کے خلاف رہے ہیں، ہمارا دیش آتنکواد کے خلاف رہا ہے، اور بڑی خوش نصیبی یہ ہے کہ ہم اس دیش کے ناگرک ہیں کہ جہاں آتنکواد کو پنپنے نہیں دیتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ میرے مولا نے جب وہ قربانی تھی، اس کے بعد ان کے بیٹے نے آگے بڑھ کر کربلا میں آ کر بتایا کہ آتنکواد کو مٹایا کیسے جاتا ہے، ہم سے سیکھو، اور انہوں نے ہند آنے کی خواہش جب کی تو ہندوستان میں محبت کرنے والے ان کے اتنے ہیں کہ جتنے پوری دنیا میں نہیں ہوں گے، سب ملا کر اکیلے ہندوستان میں صرف اور صرف حسین کے اور چاہنے والے اہل بیت کے اگر ہیں تو صرف اسی ہندوستان میں۔ لہذا ہم سب شکر کرتے ہیں اللہ کا کہ اس نے ہمیں ایسی قوم میں پیدا کیا کہ جو دعائے زہرا ہے، تو جو قوم دعائے زہرا سے پیدا ہوتی ہے وہ کبھی مرتی نہیں ہے، اس کی ضمانت زہرا کے ہاتھ میں اور زہرا کی ضمانت اللہ کے ہاتھ میں۔ لہذا جناب سیدہ سے ضمانت اللہ نے لی، تو یہ قوم نہ کبھی ختم ہوئی ہے اور نہ انشاءاللہ کبھی ختم ہوگی، اور ہمیشہ ظلم کے خلاف لڑتی رہے گی، اور وطن کے لیے جتنی محبت اور جتنا ہم سے ہو سکتا ہے اس قوم سے وہ ہمیشہ کرتی رہے گی۔ ہمیں فخر ہے کہ ہم سب ہندوستانی ہیں، اس بات کا ہمیں فخر ہوتا ہے، میں جگہ جگہ پر کہتا ہوں کہ ہمیں اس بات کا فخر ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں، اور کون سے ہندوستانی ہیں یہ بھی صاف سمجھ میں آ جاتا ہے جب 10 محرم کو ہم کالے کپڑے نکالتے ہیں اور نکل کر کربلا جاتے ہیں تعزیہ لے کر، تو سب جان جاتے ہیں کہ یہ سچے ہیں، یہی حسینی ہیں، یہی وہ ہیں جو دین کے راستے پر چلنا چاہتے ہیں۔ لہذا ہمارا پیغام گھر گھر ہے، ہر مذہب ہر ملت میں ہمارا پیغام امن اور چین کا ہے، تو اس لیے کربلا سے اسلام اور مسلمان، ہم ان تین چیزوں کو سمیٹتے ہوئے اپنی بات کو چاہیں گے، کیونکہ تمام شعرا بیٹھے ہیں، ہم بھی سننا چاہتے ہیں، ہم بھی چاہتے ہیں تو ایک شعرا کو ہم سنیں یہاں بیٹھ کر، لیکن اب ان کی فرمائش ہے کہ آپ بھی شعر سنائیے، تو ہم نے تو شعر یہیں سے سنے ہیں، وہی شعر ہم سنائیں گے، چونکہ بچپن سے ہم لوگوں کو یہی سب سنایا جاتا ہے، ہم سب جان جاتے ہیں۔ آپ جیسے شاعر
آپ جیسے محفل کرانے والے زندہ و سلامت رہے پنجتن کے صدقے میں، ہم لوگوں کو یہیں سے علم مل جاتا ہے۔ لیکن ایک بات دوستو ہم ضرور کہیں گے کہ آپ سب کے اوپر ہمارے اوپر ایک قرض ہے۔ قرض اس بات کا ہے کہ اگر کسی بھی حکومت نے کسی کو ٹکٹ نہیں دیا الزام لیتی رہی، ہماری پارٹی کے اوپر الزام لگتے رہے۔ میں اس لیے یہ بات کی وضاحت کر رہا ہوں کہ میں پورے ٹائم اپنی پارٹی کو ڈیفینس کرتا رہا، اتنی مذمت میں نے جھیلی ہے کہ میں جان سکتا ہوں اور یا میری شہزادی جان سکتی ہے کہ میں نے کیا کیا مذمت جھیلی ہے۔ اپنوں سے، پرائے سے، کسے کسے نہیں جھیلی، لیکن انہوں نے ضمانت لی تھی نا، جنہوں نے ضمانت لی تھی انہوں نے عطا ان سے کرا دیا، جن کے مخالف لوگ کھڑے تھے سمجھ رہے تھے کسے ہی نہیں، ایک بھی ٹکٹ نہیں دیا، کچھ نہیں دیا۔ لیکن آپ ہی میں سے ایک نکال کر اس کو رہنمائی دے دی کہ بھیا اب تم اپنی مسائل ہمارے پاس لاؤ گے، ان کے بھی اور اپنے بھی۔ مجبوری یہ ہے کہ ان کے بھی مسائل ہم ہی کو لے جانا، ہمارے ہی پاس آئیں گے، عدل سے کام ہمیں بھی کرنا ہے، کیونکہ ہم مولا کے چاہنے والے ہیں، مولا علی کے ماننے والے ہیں۔ عادل تو میرا مولا تھا ہی اور عادل کا ماننے والا تھا، اس سے بڑا عدل کون کرے گا، اس سے بڑا عدل کون کرے گا؟ اس نے تو قاتلوں کو بھی عدل سے کاٹا ہے اور عدل سے اپنی خیرات بھی بڑھتی ہے، دونوں باتیں عدل سے کی ہیں اس نے۔ اگر تلوار بھی چلی تو عدل سے چلی، اور تبرکات بھی بانٹے تو عدل سے بانٹے۔ تو اس لیے اس کی بیٹی نے آگے بڑھ کے کس طرح سے کیا انجام دیا ہے، جس کی شان میں یہ محفل یہاں پر مسلسل چلتی چلی آ رہی، ہم نہیں ہوں گے لیکن یہ محفل ہوگی اور ہمیشہ ہوگی، ہم وہاں بھی کریں گے، یہاں کی محفل ہم لوگ وہاں بھی کریں گے، محشر میں بھی ہوگی انشاءاللہ، کیونکہ ہم لوگوں کے لیے خصوصی انتظامات کیے جائیں گے، کیونکہ یہ وہ بھی ان کی ضمانت ہے۔ تو اس لیے اس یقین کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں، یہاں پہ کوئی میں لغو بات نہیں کر رہا ہوں، یہ میرا عقیدہ ہے جو میں بیان کر رہا ہوں۔ بہرحال ہم سب جو بھی ہیں انہی کا صدقہ ہمارے پاس ہے اور انہی کے صدقے میں خرچ کیے گئے ہیں، تو اس لیے میں کربلا اور اسلام مسلمان اس پر یہیں پر اسی ڈائس سے میں نے ایک شاعر کے چار مصرے سنے تھے اور میرے بڑے پسندیدہ بھی تھے، اور آج کی اس محفل میں مجھے لگتا ہے کہ سنانا ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بات یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ جس طرح سے اتر پردیش کے مکھیہ منتری نے ان کے والد کی برتھ ڈے پر پہلی بار مکھیہ منتری ہوتے ہی انہوں نے 13 رجب کی مبارکباد ہمیں پیش کی ہے، ہم چاہتے ہیں ان کے صدقے میں ان کی سرکار ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اتر پردیش میں رہے، تاکہ یہ بات ہمیشہ ہمیشہ ہوتی رہے کہ ہمیں مبارکبادیں اہل بیت کے ولادت پر ملتی رہے۔ یہ ہماری آپ سے بھی ایک گزارش ہے، اور آپ سے ہم چاہتے ہیں کہ محمد و آل محمد کے صدقے میں ہم ان کے لیے ضرور دعا کریں گے۔ واقعی میں ہمارے مکھیہ منتری نے اتر پردیش کے جس طرح سے 13 رجب کی مبارکباد پیش کر دی، یہ بھی اپنے آپ میں، تمام چھٹیاں کینسل ہوئیں لیکن اس میں بھی بڑا کہیں نہ کہیں آپ نے دیکھا، یہ خیال یہ بھی رہا کہ یہ ضروری ہے، اور چیزیں شاید تھوڑا سا اس میں کمی کی جا سکتی ہے لیکن اس میں کمی نہیں ہونا چاہیے، تو اس کا بھی انہوں نے خیال رکھا ہے۔ بہرحال مولا اس کی جزا دیں گے، ان کو بھی دیں گے، دلی والے جو ہمارے ہیں پردھان منتری نریندر مودی ہیں ان کو بھی دیں گے، لہذا یہ انہی کا انتخاب ہے۔ بہرحال آپ دیکھیے کہ آتنکواد مسجد سے چلا کربلا تک آیا اور شام میں آ کے کس طرح سے رسوا ہوا ہے وہ دیکھ لیجیے، مسجد سے چلا ہے کربلا میں آیا، کربلا میں بربرتا دکھائی اس نے اور رسوا علی کی بیٹی نے آ کے شام میں کر دیا، اور آج تک بے نقاب ہو گیا ہے آتنکواد، نہ سر اٹھا پایا ہے نہ اٹھا پائے گا، جب جب سر اٹھائے گا دو قدم چلے گا گر جائے گا، کیونکہ حسینی زندہ ہیں، ان کے چاہنے والے زندہ ہیں۔ بہرحال
چار مصروں سے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں آپ سب کی دعاؤں کو لیتے ہوئے، اور آپ سب سے ایک بات اور کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں اچھی بات یہ ہے کہ پانچ وبھاگ دیے گئے ہم کو، کسی کو دو دیے گئے، کسی کو تین دیے گئے، محسن رضا کو پانچ وبھاگ کا منتری بنایا ہے۔ یہ پنجتن کا صدقہ نہیں تو ہے کیا؟ اتر پردیش سرکار کو یہ پتا ہے یہ پنجتن ہی ہے، اچھی طرح سے یوگی جی کو پتا ہے کہ یہ پنجتن ہی ہے، اس لیے پانچ وبھاگ بھی دے دیے، اور اس میں دو وبھاگ ایسے دیے کہ یہ وبھاگ آپ کو یوں دیے جا رہے ہیں کہ جیسے باغ پتا لوٹنے والوں کو پکڑ کے ننگا کیا گیا تھا ایسے آپ بھی کریے۔ جیسے باغ پتا کے لٹیرے پکڑے گئے تھے ویسے ہی زہرا کا مال یہاں لوٹنے والوں کا بھی نقاب الٹ دیجیے۔ تو آپ سب سے ہم اس ڈائس سے اپنی ماں کے حلال خون کی بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگر اوقاف کا ایک روپیہ بھی ہمارے پاس آ جائے گا تو میں سمجھ لوں گا کہ کہیں نہ کہیں میری نسل میں خرابی ہے، ورنہ آپ سب کو ہمیشہ اس بات کے لیے فخر سے کہنا ہوگا کہ اگر کوئی منتری ہے وقت کا تو محسن رضا ہے، جو اس کی حفاظت کے لیے اللہ کی طرف سے پنجتن کی طرف سے اس کو یہ عہدہ دیا گیا ہے، ورنہ میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ میں اتر پردیش کا اسٹیٹ منسٹر بننے کے بعد وقف اور حج کا بھی منتری بنوں گا، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ دینے والا بڑا ہے، ہمارا وسیلہ بہت بڑا تھا، لوگ سمجھ نہیں پا رہے تھے، شکایت کرنے والے لوگ وہاں شکایت کر رہے تھے اور دینے والا کہاں بیٹھا تھا وہاں پہنچ نہیں رہے تھے، ماننے والے انہی کے ہیں لیکن شکایت کہیں اور کر رہے تھے، اس لیے ان کی شکایت نہیں سنی گئی اور ابھی بھی حسرت انہی کی ہے۔ بہرحال جو دینے والا وہی بچانے والا ہوتا ہے، تو آپ اور کو ہمیں کسی کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ہمیں آپ کو کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ہم کیسے اچھا اور کر سکتے ہیں، ہم اس کے ساتھ جڑ کر کیسے اچھا کر سکتے ہیں۔ یہ سب چیزیں عارضی ہوتی ہیں، یہ سب عارضی ہیں، عزت عارضی دیتا ہے پروردگار، اگر اس کو آپ کو مکمل بنانا ہے تو در اہل بیت پہ آنا پڑتا ہے۔ مکمل بنانے کے لیے بھی تو کوئی سرٹیفکیٹ چاہیے ہوتا ہے نا، تو سرٹیفکیٹ آپ کو جب ہی ملے گا جب آپ در اہل بیت پر رہیں گے۔ تو ہم نے ایمان لیا ہے کہ جب تک یہاں رہیں گے ایمانداری سے رہیں گے، پنجتن پاک کے حوالے سے ہم نے آپ سے کہہ دیا، محفل زہرا میں کہہ دیا، محفل زینب میں کہہ دیا کہ ہم ایک روپے کی بے ایمانی نہ ہوئی ہے ہمارے رجم میں نہ ہونے دیں گے، اور جنہوں نے چوری کی ہے وہ اپنا انتظام ضرور کر لیں، یہ میں بتا دوں، جنہوں نے بھی چوری کی ہے الہ آباد سے لے کر غازی آباد، غازی آباد سے لے کر لکھنؤ، کانپور اور رامپور، کہیں پر بھی چور ہوں گے بچے گا کوئی چور نہیں۔ اور سب سے بڑی بات میں آپ کو بتا دوں، آج پنجتن کے صدقے میں ہم نے اپیل کی تھی، ہم نے کہا تھا کہ ہم سی بی آئی جانچ کرا دیں گے، اور دعا دیجئے کہ آپ کے بیچ میں ایک یوگی کرمٹ مکھ منتری آیا، اس نے ہماری بات کو تسلیم کرتے ہوئے سی بی آئی انکوائری کے لیے فارورڈ کر دیا کیندر کو۔ پہلی بار کہنا اور کرنے میں کوئی فرق نہیں نظر آیا اس سرکار میں، ورنہ اور سرکاروں نے کہا ہم سی بی آئی کرائیں گے، سی بی آئی کرائیں گے، کچھ نہ ہوا، لوٹتے رہے اوقاف، لوگ بےچارے پریشان ہوتے رہے، ہمارے تمام عالم دین پریشان ہوتے رہے، لیکن رزلٹ نہیں مل پایا۔ کیوں؟ کیونکہ ظالم حکومتیں تھیں، اب ظلم کو ختم کرنے والی حکومت ہے، اس لیے سی بی آئی ہو گئی۔ اب ظالم بھاگتا نظر آئے گا، اب حق و باطل سمجھ میں آئے گا۔ بہرحال بہت جلدی دلی سے بھی ہمارے پاس اطلاع آ جائے گی، لیکن سی بی آئی کے لیے مکھ منتری کی طرف سے جو راج سرکار کی طرف سے بھیجا جاتا ہے وہ بھیج دیا گیا، اس کا انہوں نے سنسودھی کر کے بھیج دیا۔ بہرحال ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے کم سے کم ہمارے اوقات کو بچانے کے لیے جو مہم ہمارے عالم دین چلا رہے تھے، تمام مومنین چلا رہے تھے، ان کی جو تمنا تھی اس کو کہیں نہ کہیں پورا کرتا ہوا اس پر قلم چلا دی۔
ہم ان کے شکر گزار ہیں، آپ سب کو شکر گزار رہنا چاہیے، ہم اپنے مکھ منتری کے بہت شکر گزار ہیں۔ بہرحال چار مصرے سماعت فرمائے، پھر اس کے بعد ہم بھی کچھ اشعار سننا چاہتے ہیں، نذیر بھائی سے بھی سنیں گے، نیر بھائی سے بھی سنیں گے، تمام اور شعرا بیٹھے ہیں، کہ چونکہ جشن زینب ہے اور چار مصرے نوجوان بھائی چاہے نہ جانتے ہوں، کچھ بزرگ ہمارے جو بیٹھے ہیں سامنے وہ ضرور جانتے ہوں، انہوں نے ان کے سنے ہوئے ہیں کہ کربلا سے شام اور شام سے اسلام تک کیسے جناب زینب نے احسان کیا ہے اسلام پر، ورنہ اسلام کو ختم کرنے والے تو مولا علی کو قتل کر رہے تھے مسجد کے اندر، اور بیٹی نے دربار میں جا کے وہاں سے رسوا کر دیا۔ بہرحال کہتے ہیں کہ ایک نعرہ سلوات سے سارا دیجیے، ایک فرمائش آ گئی، حالانکہ گلا میرا تھوڑا سا آج، ابھی امیٹھی گئے تھے کچھ وہاں ہماری، کیونکہ امیٹھی کا پربھاری بنایا گیا ہے، میں وہاں سے لوٹ رہا تو میں نے کہا حکم ہے سیدھے یہیں آ جاؤں۔ بہرحال چار مصرے میرے پسندیدہ مولا علی کے حوالے سے، اور اس کے بعد اس سے زیادہ پسندیدہ بیٹی کے وہ بھی سناتا ہوں، اور آپ کی دعاؤں کا طالب رہوں گا۔ مجھے پسندیدہ اس لیے ہے، میرا یہی کام ہی تھا اور انہیں نے ہی ہم کو سب کچھ عطا بھی کیا ہے، اور یہی کرتا رہوں گا۔ سنائے مرتضیٰ ہے اور میں ہوں، بس یہی ایک مشغلہ ہے، بس یہی ایک مشغلہ ہے اور میں ہوں۔ بلکہ اس شعر میں تھوڑی سی ترمیم ہونا چاہیے، یہ سب کا مشغلہ وہی ہے، جتنے لوگ یہاں ہیں آپ کی طرف سے ہی ہے، یہ شاعر جب لکھتا ہے وہ سب کی طرف سے لکھتا ہے۔ بس یہی ایک مشغلہ ہے اور میں ہوں، فرشتوں قبر میں آہستہ بولو، فرشتوں قبر میں آہستہ دنیا میں گڑبڑ ہو سکتا ہے، وہاں کچھ گڑبڑ نہیں ہونا ہے، سنائے مرتضیٰ ہے اور میں ہوں۔ بہرحال ایک چار مصرے اور سلوات بھیجیے، سجے بھائی آپ بھی لوگوں سے سنیں سنیے، لیکن سال اس لیے دیجیے گا کہ بہت اچھے مصرے شہزادی زینب کے حوالے سے۔ ہم نے کہا کہ کربلا سے شام اور شام سے اسلام تک
یہ ذہن میں ضرور رکھیے گا ان چار مصروں میں، یہ جو اسلام اسلام کی دہائی دے رہے ہیں اور اس کے بعد بھی طلاق طلاق کر رہے ہیں، اسلام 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 بھی کر رہے ہیں اور طلاق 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 بھی کر رہے ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے، ایک چیز ہونا چاہیے، اسلام ہو یا طلاق ہو، اسلام کو طلاق مت دیجیے، باقی چیزیں اپنی جگہ پر ہیں۔ بہرحال شاید زینب کا کرم دیکھیے اس کام پر، ان چار مصروں میں جب ابھائی کہ ستم کے شولوں سے عابد کو جا کے نائی ہے، مثلا سنیں گے، ستم کے شولوں سے عابد کو جا کے لائی ہے، کمر پہ بارے امامت اٹھا کے لائی ہے، ستم کے شولوں سے عابد کو جا کے لائی ہے اور کمر پہ بارے امامت اٹھا کے لائی ہے، علی کی بیٹی کو جا کر سلام کر اسلام، یہ دو اماموں کو گھر تک بچا کے لائی ہے۔ دو اماموں کو گھر تک بچا کے لائی ہے، اب کرو اسلام اسلام، ٹھیک ہے خدا۔